KTV के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बरवक्त मिल सके। नाज़रीन, देखते हैं कादियानी जमात का सवाल। क्या आप जमात अहमदिया के टीवी चैनल से कोई एक प्रोग्राम या कोई एक छोटा सा फिलर भी ऐसा पेश कर सकते हैं जिसमें माअज़ल्लाह पैगंबर इस्लाम खातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई हो? अगर कर सकते हैं, अगर कैसा मिलेगा? नहीं, बिल्कुल नहीं मिलेगा। दावा है, चैलेंज हो ही नहीं सकता। मिले अगर कुछ आपको ऐसा, ज़रूर हमें भेजें। नाज़रीन, सवाल आपने देखा, कादियानी टीवी चैनल के एंकर ने सवाल किया है कि हमारे टीवी चैनल पर कोई एक ऐसा प्रोग्राम, क्लिप या फिलर दिखा दिया जाए जिसमें कि हमने नाउज़ बिल्लाह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी की हो। वैसे तो अगर देखा जाए तो कादियानी जमात का तकरीबन तमाम मजहबी लिटरेचर और टीवी प्रोग्राम्स गुस्ताखियों से भरे पड़े हैं, लेकिन सबूत के तौर पर कादियानी टीवी चैनल से एक क्लिप मुलाहिजा फरमाइए। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और मोहतरम मौलाना ज़ैनुद्दीन साहब हामिद से मेरा ये सवाल है कि हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान की सरज़मीन में अल्लाह ताला ने आपको मबूस किया, तो आपके जो अव्वलुल मुखातिबीन थे वो हिंदू कौम थी, तो उनसे हमदर्दी के हवाले से आप अलैहिस्सलाम ने क्या तालीमात दी हैं, इस बारे में मैं आपसे तफसील जानना चाहूँगा। जैसा कि हम सब जानते हैं, सैयदना हज़रत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान करीम ने रहमतुल लिल आलमीन करार दिया है। तमाम दुनिया के लिए रहमत बनाकर आपको अल्लाह ताला ने मबूस फरमाया है। और इस ज़माने में हज़रत अक़दस मसीह अलैहिस्सलाम आन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत सानी के तौर पर मबूस हुए हैं। वही तमाम सिफ़ात और आदाब और आदात और सब के सब हज़रत अक़दस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पाए जाते थे, वो सब के सब हज़रत अक़दस मसीह अलैहिस्सलाम में भी पाए जाते हैं। दरअसल आप हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक फ़ाज़िला के मज़हर अतम थे, तो तभी तो अल्लाह ताला ने आपको फरमाया इल्हामन मन फ़र्रक़ बैनी व बैनल मुस्तफ़ा फ़मा अरफ़नी व मरा, जिसने मेरे और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान फ़र्क करेगा, गोया उसने मेरे मकाम को नहीं समझा और मुझे नहीं पहचाना। ये लफ्ज़ साहब, ये कादियानियों का आपने सवाल भी जो है वो देखा और सुना, और सबूत के तौर पे जो हमने अपने नाजरीन को कादियानी चैनल से क्लिप दिखाया है, माज़अल्लाह ये इंतहाई गुस्ताखी की गई है। हमारे दिखाने का तो ये कतई जो है वो दिल नहीं करता, लेकिन हमारी मजबूरी है। तो बहरहाल आप हमारे नाजरीन की जो है इस सवाल और इस क्लिप के बारे में रहनुमाई फरमाएं ज़रा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस सिलसिले में हमारी दरख्वास्त ये है कि ये जो कादियानी जमात का चैनल है, ये कादियानी जमात के अकायद और उसके नज़रियात को पेश करने का उन्होंने एक जो है इस चैनल को खोला है। हमारे नज़दीक कादियानियत किसी मज़हब और अक़ीदे का नाम नहीं, ये हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से बग़ावत और हुज़ूर अलैहिस्सलाम से दुश्मनी का दूसरा नाम वो कादियानियत है। अब अगर ये चैनल उसी कादियानी जमात के नज़रियात की तबलीग करता है, तो हमारे नज़दीक जिस तरह कादियानियत इहानत रसूलुल्लाह की दलील है, तो ये टीवी चैनल भी उसी इहानत रसूल का दाई और उनका मुबल्लिग होगा। मसलन हमारा अक़ीदा है कि रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आखिरी नबी हैं। कादियानी जमात कहती है कि नहीं, मिर्ज़ा ग़ुलाम मोहम्मद कादियानी भी नबी था। अहले इस्लाम का अक़ीदा ये है कि हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन लोगों ने ईमान की हालत में देखा वो सहाबा हैं। कादियानी जमात ने उसके मुकाबले में ये अक़ीदा बनाया कि जो लोग मिर्ज़ा ग़ुलाम मोहम्मद कादियानी को पर ईमान लाए थे या उसे माना था, वो भी सहाबी है। हम हज़रात सहाबा इकराम के लिए राज़ी अल्लाह का एज़ाज़ और ये इसको दुआया जुमले को दोहराते हैं उनके नाम के साथ। कादियानियों ने भी मिर्ज़ा कादियानी के देखने वालों को राज़ी अल्लाह कहना शुरू किया। ख़ुद कादियानी जमात ने ये कहा कि मिर्ज़ा ग़ुलाम मोहम्मद कादियानी के देखने वाले सहाबा हैं। हमारे नज़दीक रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के अफराद को अहल बैत का कहा जाता है। कादियानियों ने मिर्ज़ा कादियानी के ख़ानदान को भी अहल बैत करार देना शुरू किया। हमारे नज़दीक रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वालों को मुसलमान कहते हैं।
قادیانی جماعت نے کہا کہ کوئی آدمی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو 1000 بار مانے، اگر وہ مرزا قادیانی کو نہیں مانتا تو وہ مسلمان نہیں، مسلمان وہ ہوگا جو مرزا قادیانی کو مانے۔ تو گویا انہوں نے یہ کہہ دیا کہ عملاً اب نجات محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے سے نہیں ہوگی، اب نجات جو ہے وہ مرزا غلام محمد قادیانی کے ماننے سے ہوگی۔ جس طرح آج کوئی شخص عیسیٰ علیہ السلام کو نبی مانتا ہے، اور ہمارے نزدیک جب تک وہ حضور علیہ السلام کو نہ مانے تو اس کی نجات نہیں ہوگی، اس لیے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ رب العزت کے نبی ہونے کے باوجود ان کی شریعت کا اب پیریڈ نہیں رہا۔ تو قادیانی جماعت کے عقیدہ کے مطابق سیم اسی طرح محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا پیریڈ نہیں رہا، اب نجات جو وابستہ ہے وہ مرزا غلام محمد قادیانی کی ذات کے ساتھ۔ تو آپ اس ایک ایک جزی کو دیکھیں کہ انہوں نے ایک ایک بات میں اسلام کی اور اسلام کے شاعر کی اور علامات کی انہوں نے جو ہے وہ اپنا اہانت کی، اس کی انہوں نے تردید کی اور اس سے بغاوت کا ارتکاب کیا، اور اسی بغاوت کا نام قادیانیت ہے۔ اور دن رات یہ قادیانی چینل، ٹی وی چینل جو ہے وہ اسی کا پروپیگنڈا کرتا ہے۔ تو اب قادیانیوں کو یہ نہیں سوال کرنا چاہیے کہ کوئی ایک ایسا حوالہ پیش کریں کہ ہمارے ٹائم میں جو ہے وہ چینل نے کوئی جو ہے وہ پیغمبر اسلام یا ان کی گستاخی کی ہو۔ ہمارے نزدیک تو قادیانی جماعت اور ان کا ٹی وی چینل یہ ہیں ہی پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی اہانت پر ان کا وجود قائم ہے، اور یہ چلتی پھرتی اس کی دلیل ہیں۔ اس لیے کہ جس طرح کوئی بھی مسلمان جب کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی لیتا ہے تو آپ کے نام کے ساتھ علیہ الصلاۃ والسلام کا، انبیاء علیہ السلام کے نام کے ساتھ علیہ الصلاۃ والسلام کا وہ جو ہے وہ لاحقہ ساتھ لگاتا ہے، اور قادیانی جماعت اس کے مقابلے میں مرزا غلام محمد قادیانی کے نام کے ساتھ لاحقہ لگاتی ہے۔ اہل اسلام کے نزدیک مرزا غلام محمد قادیانی ایک جھوٹا مدعی نبوت تھا۔ جھوٹا مدعی نبوت کو اہل اسلام کافر سمجھتے ہیں، تو ایک کافر کے نام کے ساتھ علیہ الصلاۃ والسلام لگانا، اس سے بڑھ کر اہانت کسی رسول اور پیغمبر کی یا دین اسلام کی یا مسلمانوں کے نظریات کی اور کیا تردید ہو سکتی ہے یا اہانت ہو سکتی ہے جو قادیانی جماعت کرتا ہے۔ تو اسی طرح قادیانی جماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ معاذ اللہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے اندر 2 دفعہ آنا تھا۔ پہلی دفعہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں سیدنا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ کے گھر میں پیدا ہوئے اور مکہ مکرمہ میں تشریف لائے، وہاں پر پیدائش ہوئی۔ قادیانی جماعت کہتی ہے کہ سیم وہی محمد الرسول اللہ دوبارہ غلام محمد قادیانی کی شکل میں انہی اعزازات اور القابات، انہی اختیارات کے ساتھ قادیان کے اندر پیدا ہوئے۔ ہمارے نزدیک ساری کائنات مل کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس کا مقابلہ نہیں کر سکتی، جبکہ قادیانی جماعت کہتے ہیں کہ مرزا غلام محمد قادیانی کا وجود بھی یہ محمد ثانی ہے، اور اس کا وجود بھی، اور پھر اس کا وجود بھی وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاذ اللہ وجود ثانی ہے۔ اور پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ پہلی دفعہ جب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو آپ کے زمانے میں دین اسلام کی حیثیت وہ پہلی رات کے چاند کی تھی، اور مرزا غلام قادیانی کے زمانے میں 14ویں رات کے چاند کی۔ مرزا غلام محمد قادیانی نے اپنی کتابوں کے اندر صراحت کی کہ حضور علیہ السلام کے 3000 معجزات تھے، میرے 3 لاکھ سے بھی زیادہ معجزات ہے۔ غلام محمد قادیانی نے یہ اپنی کتابوں کے اندر لکھا کہ جو ہے وہ آسمانوں سے کئی تخت اترے لیکن میرا تخت سب سے اوپر بچھایا گیا۔ اسی طرح مرزا غلام محمد قادیانی کہتا ہے کہ میرا آنا دراصل محمد رسول اللہ کا آنا ہے، اور قادیانی جماعت یہ کہتی ہے کہ مرزا غلام محمد قادیانی
اپنے اس کے تمام تر جو دعوی تھے وہ اپنے دعوی میں اور الہامات میں سچا ہے، تو اس کے دعوی اور الہامات تو یہ تھے کہ میرے اوپر وہی قرآن کی طرح نازل ہوتی ہے، میرے دیکھنے والے صحابہ ہیں، میرا خاندان اہل بیت ہے، میں نبی ہوں، میرے حضور علیہ السلام سے زیادہ معجزات ہیں، میرا تخت سب سے اوپر بچھایا گیا، میری جو عبادت گاہ ہے قادیان کی اسے مسجد اقصیٰ قرار دیا گیا اور اسے امن کی جگہ قرار دیا گیا۔ تو یہ دین اسلام کی جتنی اصطلاحات تھیں ان اصطلاحات کو انہوں نے برقرار رکھا اور اس کا جو ہے وہ مفہوم معنی اور اس کی مراد کو بدل دیا۔ نبی سے مراد غلام محمد قادیانی، صحابی سے مراد وہ مرزا غلام محمد قادیانی کے دیکھنے والے، رضی اللہ کا مستحق اب مرزا غلام محمد قادیانی کے دیکھنے والے، علیہ الصلاۃ والسلام کا مستحق اب مرزا غلام محمد قادیانی۔ اب مسلمان وہ جو مرزا غلام محمد کو مانے گا، جو غلام محمد قادیانی کو نہیں مانے گا اس کی نجات نہیں ہوگی، تو مدار نجات مرزا غلام محمد قادیانی ہوا۔ تو ان تمام تر چیزوں کا اس وقت ترجمان جو ہے وہ ٹی وی پہ قادیانیوں کا ٹی وی چینل ہے، اس لیے اس کا ایک ایک لفظ ہم اسلام کے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بغاوت سمجھتے ہیں۔ ان کا وجود ہی اہانت رسول اللہ کی دلیل ہے اور یہ مسلمانوں کے لیے قابل قبول نہیں۔ آپ نے اپنے مجھ سے پیشتر جو ان کا وہ کلپ پیش کیا جس میں ایک قادیان کا جو ہے وہ رہنے والا بد نصیب واضح طور پر کہتا ہے کہ مرزا قادیانی کا وجود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود تھا۔ تو یہ جو ہے ان تمام تر حقائق کے باوجود قادیانی حضرات کا اس طرح کا سوال کرنا یہ صرف اور صرف امت کو دھوکہ دینے کی خاطر اور جھوٹ اور سچ کو ملانے کی خاطر، یہ اس مکس کرنے کی خاطر کہ حق اور باطل کے اندر تمیز نہ ہو سکے، یہ دجل اور تلبیس کے اوپر مبنی ہے۔ حقیقت میں اس سوال کا کوئی وہ جواز بھی نہیں ہے اور یہ سوال بنتا بھی نہیں ہے جی۔